My dear students of class 8, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are going to discuss chapter number 4, Understanding Laws. This is social science subject, social and political life. कल हमने यहाँ पे एक सिचुएशन डिस्कस की थी. उस सिचुएशन में एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई या गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है वो अपने बेटे को सेंटेंस से बचाने के लिए हाइड कर रहा है, छुपा रहा है. और फिर हमने डिस्कस किया था कि वो गवर्नमेंट एम्प्लॉई या गवर्नमेंट ऑफिशियल ये ठीक कर रहा है या गलत कर रहा है. फिर लॉज के बारे में थोड़ी सी इंट्रोडक्शन हुई थी. लॉ किसको कहते हैं, जैसे मैंने आपको कहा था कि मैरिजेबल एज के मतलब जो लॉ इंडिया में है कि एक फ़ीमेल जो है वो 18 ईयर्स की होनी चाहिए और एक मेल जो है वो 21 ईयर का होना चाहिए. लॉ के हिसाब से, कानून के हिसाब से वो उसकी मैरिजेबल एज होती है. अगर उस एज से कम कोई शादी करे तो इंडिया में उसको पनिश किया जाता है. ये एक पनिशेबल एक्ट माना जाता है. तो इसी तरह से प्रॉपर्टी और लैंड वगैरह के लॉज जो हैं उनके बारे में हमने डिस्कस किया था. मैंने आपको लॉ समझाने के लिए कि जब हम कभी ज़मीन ख़रीदते हैं या कभी कहीं पे मकान ख़रीदते हैं तो उसके लिए कौन से कवानीन हैं, कौन से कानून हैं, वो सारे कवानीन जो हैं उनको पार्लियामेंट बनाता है. सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन जो है, कॉन्स्टिट्यूशन में जो आर्टिकल्स हैं उन आर्टिकल्स की वायलेशन में कोई भी कानून पार्लियामेंट में नहीं बन सकता है. तो आज हम पढ़ेंगे इसी सिलसिले में डू लॉज अप्लाई टू ऑल. ये जो सिचुएशन आपने कल पढ़ी थी, इस सिचुएशन में ये एक क्लियर केस ऑफ वायलेशन ऑफ लॉ है, जो कि मैंने आपको बताया था अभी कि एक गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है वो अपने बेटे को बचाने की कोशिश कर रहा है, जो कि उसको सेंटेंस मिली है, कोर्ट ने पनिशमेंट दी है उसको कोई क्राइम करने के लिए, पनिशेबल एक्ट करने के लिए उसको सेंटेंस जो दिया है उससे बचाने के लिए ये गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है अपने बेटे को हाइड करता है. दिस इज़ ए क्लियर केस ऑफ वायलेशन ऑफ लॉ, यानी कि वो लॉ की वायलेशन कर रहा है गवर्नमेंट ऑफिशियल. तो कोई भी कानून जो है वो आर्बिट्री नहीं होना चाहिए. एक्सरसाइज ऑफ आर्बिट्री एक्सरसाइज ऑफ पावर जो है इंडिपेंडेंट इंडिया में, वो कानून जो है कहीं पर वायलेट फंडामेंटल राइट्स नहीं करना चाहिए. जो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस हैं जो रूल ऑफ लॉ को इस्टेब्लिश करते हैं, यानी कानून को इस्टेब्लिश करते हैं, तो उसी के मुताबिक पार्लियामेंट में कवानीन पास होते हैं कि कहीं कॉन्स्टिट्यूशन के जो भी आर्टिकल्स हैं उनकी कहीं पे वायलेशन नहीं होनी चाहिए. इंडिपेंडेंट इंडिया में जो है हर कोई कानून की नज़र में, लॉ की नज़र में जो है वो बराबर होना चाहिए. किसी रंग, नस्ल, ज़ात पात की बुनियाद पर किसी के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए और कानून जो है वो सब के लिए एक जैसा बनना चाहिए. द लॉ कैन नॉट डिस्क्रिमिनेट बिटवीन पर्सनस ऑन द बेसिस ऑफ देयर रिलीजन. जो भी कानून बनेगा वो डिस्क्रिमिनेट यानी कि कोई तफावत फ़र्क नहीं कर सकता है बिटवीन पर्सनस, दो शख्सों के दरमियान, ऑन द बेसिस ऑफ देयर रिलीजन, जो उनका मज़हब है उसकी बेस पर, या कास्ट की बेस पर, या जेंडर की बेस पर. तो रूल ऑफ लॉ का मतलब क्या है कि लॉज जो हैं, कवानीन जो हैं वो अप्लाई होते हैं इक्वली तमाम सिटीज़न्स ऑफ इंडिया जो हैं, इंडिया के जो भी शहरी हैं, इस हमारी कंट्री के जो भी शहरी हैं, उन पर लॉज जो हैं वो इक्वली नाफिज होते हैं. इवन कि अगर कोई प्रेसिडेंट भी होगा या प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री होगा यहाँ पे, तो वो भी लॉ की नज़र में एक आम आदमी की तरह ही है. अगर वो भी कहीं पे कानून की वायलेशन करेगा या कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन करेगा तो उसको भी लीगली अंडर लॉ जो है वो डील किया जाएगा. कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल या कोई दौलतमंद शख्स, इवन कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो कानून की नज़र में बराबर है. जो भी क्राइम होगा या वायलेशन ऑफ लॉ होगी उसकी एक पनिशमेंट मुकर्रर की गई होती है.
جو کہ کورٹ کے قوانین ہیں، ان کے مطابق جو لاز پارلیمنٹ نے بنائے ہیں وہی لاز پھر کورٹ میں امپلیمنٹ ہوتے ہیں، ان کے مطابق کسی بھی کرائم کی جو سزا مقرر ہوگی تو اتنی سزا اس کو دی جاتی ہے، کیوں نہ وہ کنٹری کا پریزیڈنٹ بھی ہو۔ لیکن یہ قوانین جو ہیں یہ پہلے سے ہی اسی طریقے سے نہیں تھے۔ اینشنٹ انڈیا میں جو ہے مختلف لوگوں کو مختلف طریقوں سے ڈیل کیا جاتا تھا۔ اگر کوئی ویلدی پرسن ہوتا، کوئی دولت مند شخص ہوتا، یا کوئی بڑے خاندان کا ہوتا، یا کوئی بڑے گھرانے کا ہوتا، تو اس کو سیم کرائم کے لیے ایک عام آدمی کو اس کو جب ڈیل کیا جاتا تھا تو ان کو الگ الگ طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا تھا۔ تو سم کیسز جو ہیں اینشنٹ انڈیا میں ایسے ہوئے ہیں جہاں دو پرسنز کو ایک ہی قانون، ایک ہی ایکٹ، پنشیبل ایکٹ جو تھا اس میں الگ الگ طریقے کی سزا دی گئی ہے۔ وہ جب انڈیپینڈنٹ انڈیا میں کانسٹیٹیوشن جو ہے، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا جو ہے وہ جب بنایا گیا تو اس میں قانون کی نظر میں انڈیا کے رہنے والے تمام شہری جو ہیں وہ برابر مانے جاتے ہیں۔ تو ہاؤ ڈو نیو لاز کم اباؤٹ، نئے قوانین کیسے بنتے ہیں؟ پارلیمنٹ ہیز این امپارٹنٹ رول ان میکنگ لاز، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ پارلیمنٹ جو ہے اس کے پاس اختیارات ہوتے ہیں نئے قوانین بنانے کے۔ دیر آر مینی ویز تھرو وچ دس ٹیکس پلیس، یہ قانون بنانے کا پروسیس جو ہے بہت طریقوں سے یہ پروسیس چلتی ہے، اور ڈفرینٹ گروپس جو سوسائٹی میں ہوتے ہیں دیٹ ریز دا نیڈ فار اے پرٹیکولر لا، تو ڈفرینٹ پولیٹیکل گروپس جو ہوتے ہیں یا کوئی میڈیا وغیرہ یا پبلک ریپرزنٹیٹیوز جو ہیں وہ نئے قانون بنانے کے لیے جو ہے پارلیمنٹ کے سامنے درخواست پیش کرتے ہیں، جو ریپرزنٹیٹیوز ان کے سامنے درخواست پیش کرتے ہیں کہ اس طریقے کا قانون سوسائٹی میں وجود میں آنا چاہیے، جس سے کہ یہاں کے رہنے والے شہری جو ہیں ان کی پروٹیکشن ہو، ان کہیں پہ لا کی وائلیشن نہ ہو، کہیں پہ کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن نہ ہو، اور سارے شہریوں کو تحفظ دینے کے لیے اسی طریقے کے قوانین بنانے کی درخواست پارلیمنٹ سے کی جاتی ہے۔ اور بہت ہی اہم رول ہے پارلیمنٹ کا، جو پرابلمز لوگ فیس کرتے ہیں ان پرابلمز کو لے کر قوانین بنانے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ ایک ہم سٹوری پڑھتے ہیں ٹو انڈرسٹینڈ ہاؤ ایشو آف ڈومیسٹک وائلنس واز براٹ ٹو دا اٹینشن آف پارلیمنٹ۔ ڈومیسٹک وائلنس کا ایشو جو ہے آج کل خواتین کے بارے میں ہم مختلف باتیں سنتے ہیں کہ کہیں پر خواتین کو جہیز کے نام پر ستایا جاتا ہے، کہیں پر ان کی مار پٹائی کی جاتی ہے۔ تو اس کے لیے جو قوانین بنائے گئے ہیں، جو مرد حضرات یا جو ان لاز خواتین کو مختلف بہانوں سے ستاتے ہیں، ان کے ساتھ وائلنس کرتے ہیں، ڈومیسٹک وائلنس، تو اس کے خلاف جو قانون بنایا گیا اس کی ضرورت بھی لوگوں کو فیل ہوئی، تو انہوں نے پارلیمنٹ کے سامنے جو ہے اپنی عرضداشت پیش کی کہ اس کے متعلق قانون بنایا جائے۔ ڈومیسٹک وائلنس جنرلی جو ہے وہ انجری یا ہارم ہوتا ہے یا تھریٹ ہوتا ہے، کوئی بھی میل اس فیملی کا، جس فیملی میں کسی عورت کی شادی ہوتی ہے، یا اس کا ہسبینڈ یوزولی جو ہوتا ہے اپنی وائف پر جب کوئی دہیج یا اور کسی بہانے سے مار پٹائی یا کوئی انجری یا تکلیف پہنچاتا ہے اس کو ڈومیسٹک وائلنس کہتے ہیں۔ فزیکلی پٹائی جب عورت کی ہوتی ہے، بیٹنگ ہوتی ہے اس کی، یا ایموشنلی ابیوزنگ، گالی گلوچ جو ہوتی ہے وہ بھی ڈومیسٹک وائلنس میں آتی ہے۔ تو یا وربل یا سیکشول یا اکنامک ابیوز اگر عورت کے ساتھ ہو جائے، یعنی زبانی اس کو بے عزت کیا جائے، ذلیل کیا جائے، گالیاں دی جائیں، یا سیکشول یا کوئی مالی طور پر اس کو ستاؤ کیا جائے، اس کے حقوق پورے نہ کیے جائیں، تو اس کے خلاف جو ہے ڈومیسٹک وائلنس میں قانون جو بنا ہے وہ بھی پارلیمنٹ میں بنایا گیا ہے۔ تو پروٹیکشن آف وومن اور ڈومیسٹک وائلنس ایکٹ جو 2005 میں بنا ہے، تو اس سے ہمیں انڈرسٹینڈ ہوتا ہے یہ ٹرم ڈومیسٹک وائلنس۔ تو اس میں ساری عورتیں جو ہیں جو رہتی ہیں اپنے ہسبینڈس کے ساتھ کسی گھر میں، کسی میل ممبر کے ساتھ، جو بھی میل ممبر اس گھر کا اس کے ساتھ کوئی جسمانی یا زبانی تشدد کرے گا
تو اس کے خلاف بھی ڈومیسٹک وائلنس کا قانون بنایا گیا ہے پارلیمنٹ کے ذریعے۔ تو اسی طرح سماج میں جب بھی کوئی مسئلہ درپیش آتا ہے جس کے خلاف لوگوں کو لگتا ہے کہ کوئی سرکار نے قانون نہیں بنایا، تو اپنے ریپرزنٹیٹیوز کے ذریعے سے اس قانون کو بنانے کے لیے پارلیمنٹ کے سامنے درخواست پیش کرتے ہیں، اور وہ قانون لوگوں کے رائٹس پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنائے جاتے ہیں۔ تو یہ پارلیمنٹ کا امپارٹنٹ رول ہوتا ہے۔ کل ہم انشاءاللہ ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں تھوڑی سی مزید جانکاری حاصل کریں گے۔ آج کے ٹاپک میں بس اتنا ہی۔ تو کل تک کے لیے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔